الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. سورہ کہف تلاوت کرنے کی فضیلت. حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، من قرأ سورۃ الکہف لیلۃ الجمعہ اداء له من الجمعۃ من النور فیما بینہ بین بیت العتیق، جس نے جمعہ کے دن سورہ کہف کی تلاوت کی تو اس جمعہ اور بیت عتیق خانہ کعبہ اتنی دور میں روشنی اس کے لیے پھیلا دی جائے گی. اور ایک حدیث میں ہے کہ جس نے جمعہ کے دن سورہ کہف کی تلاوت کی تو دو جمعہ کے درمیان اس کے لیے نور روشنی بکھیر دی جائے گی.